बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, एक जानिब बरतानिया में लंदन में किंग चार्ल्स सोएम 7वीं शाही सरबराही का ताज सेंट एडवर्ड क्राउन उनके सर पे सजा दिया गया। इस मौका पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और दुनियाए आलम की बहुत सी अहम शख्सियात, सरकर्दा शख्सियात वहाँ मौजूद और दौलत मुश्तरका के जो रहनुमा हैं वो भी वहाँ मौजूद थे। उनका इजलास भी हुआ और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकातें भी हुई, जिसमें पाकिस्तान के कुछ इश्यूज़ भी ज़ेर बहस आए और मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसी है उसके हवाले से भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने इसका इन खतूत के हवाले से और तफसीलात के हवाले से ट्वीट भी किया है। अल्लाह करे दुनियाए आलम के लिए ये बेहतरीन साबित हों और जो हमेशा हम ये देखते हैं कि जो बड़ी क़ुव्वतें हैं, ताकतें हैं, वो कमज़ोर को दबाने के दर पे होती हैं, वो सिलसिले भी रुक जाएं और इंसानियत के लिए मिल के सब काम कर सकें। माहौलियाती तब्दीली का बहुत बड़ा चैलेंज है हमें दरपेश और हमने वो किया भी नहीं है जो हम भुगत रहे हैं। इस पे बातचीत होती रहती है। दूसरी जानिब हिंदुस्तान के अंदर शंघाई ताज़ीम उसके हवाले से वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस हुई और उस मौका पर भी मेज़बान वज़ीर ख़ारजा जयशंकर उन्होंने फिर से दहशतगर्दी की बात कर दी, जिसके जवाब में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आईना दिखाया और वाज़े अल्फाज में, दो टोक अल्फाज में ये कहा कि क्यों कर जितने भी मुसलमान हैं उन्हें दहशतगर्द करार देने की कोशिश की जाती है, जो कि सरीहन गलत है। फिर उन्होंने हिंदुस्तान में बैठ के हिंदुस्तान का मकरू चेहरा मज़ीद बेनकाब किया कि हिंदुस्तान के अंदर क्या क्या हो रहा है। कहीं दल्लत, कहीं निचली ज़ात, कहीं मुसलमानों के साथ रवा रखा जाने वाला सलूक, कहीं ईसाई जो क्रिश्चियंस, उनके हवाले से जो वहाँ पे आजकल आग भड़काई जा चुकी है और 8 ऐसी रियासतें हैं जहां कर्फ्यू है। ये जब चेहरा दिखाया गया तो फिर इंडियन मीडिया भी तिलमिला उठा और वाह वाह भी कर उठा, मजबूरन ही करना पड़ा, लेकिन करना पड़ा। तीसरी अहम बात, पाकिस्तान के अंदर इस्लामाबाद में चीन वज़ीर ख़ारजा चिंगकोंग और अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मुत्तकी, अल्लाह करे सारे मुत्तकी हो जाए, लेकिन वो भी यहाँ पे हैं और पाकिस्तान समेत इस खित्ते के हवाले से, अफ़गानिस्तान में अमन के क़याम के हवाले से और चीन का उसमें किरदार, उस हवाले से अहम मुज़ाकरात हुए और उसकी तफसीलात भी आप जान चुके हैं कि जिस अंदाज में ये कहा गया कि क्यों ना हम सारे मिल के इस खित्ते से और दुनिया से वो जो फजूलियात हैं उनका ख़ात्मा करें और आगे बढ़ें, तरक्की करें। इसी पे बात करें। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट तजियाकार जनाब फ़ारूक फैसल ख़ान, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ लाने का। पाकिस्तान की साबिक़ सफ़ीर हैं, मंजी हुई सफ़ारतकार मोहतरमा नायला चौहान, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ लाने का। और लंदन से हमारे साथ हैं सीनियर जर्नलिस्ट तजियाकार जनाब अज़हर जावेद, बहुत शुक्रिया अज़हर जावेद साहब आपका भी वक्त देने का। मुझे इजाज़त हो तो मैं अज़हर जावेद साहब से शुरू करूँ। अज़हर जावेद साहब, न सिर्फ वहाँ दौलत मुश्तरका के रहनुमाओं की मुलाकातें हुई पाकिस्तानी वज़ीर आज़म से, बल्कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने साबिक़ वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकातें की हैं। हम मुख्तसर अहवाल बताइएगा कि लंदन में क्या समा है और पाकिस्तान के हवाले से क्या गुफ्त व शनीद जारी है। जी बहुत शुक्रिया जवाद साहब। एक बड़ा इम्पोर्टेंट इवेंट है। दौलत मुश्तरका के तकरीबन तमाम रहनुमा यहाँ पे मौजूद हैं, वर्ल्ड लीडर्स यहाँ पे मौजूद हैं, बादशाह हैं, उनकी ताजपोशी की रस्म थी आज। और जो इस वक्त मैं कहूँ कि बरतानिया की तारीख का सबसे बड़ा जो है वो एक इवेंट जो है इस वक्त लंदन में चल रहा है। इस मौका पर वजीर आजम शहबाज शरीफ की शिरकत आलमी सतह पर पाकिस्तान के जो मामलात हैं, पाकिस्तान की जो PR एक्सरसाइज आप कह सकते हैं, उस लिहाज से बड़ी इंपॉर्टेंट थी। और शहबाज शरीफ साहब जब यहाँ पहुंचे तो उनको जो यहाँ पर बरतानी हुकूमत की तरफ से जो आप प्रोटोकॉल कह लें या कुछ भी इसको कह सकते हैं, उनको बड़ी अहमियत इस लिहाज से दी गई कि एज ए पाकिस्तान का दौलत मुश्तरका में एक बड़ा अहम मुकाम है और उसी के पेश नजर और इसके अलावा पाकिस्तान और बरतानिया के बड़े अच्छे ताल्लुकात भी हैं दो तरफा।
تو शहबाज शरीफ साहब जब यहाँ पहुंचे तो उनको सरबराह मुमलिकत से भी जरा थोड़ा सा मैं आगे कहूंगा कि उनको वो एक इम्पोर्टेंस मिली। हमने देखा कि जो उनके सिक्योरिटी के इंतजाम थे वो भी बड़े अहम तस्वर किए जा सकते हैं। कल उनकी जो एक अहम मीटिंग थी वो दौलत मुश्तरका का इजलास था, जो उनका हेड ऑफिसर, उसमें बादशाह जो है वो खुद मौजूद थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की किंग चार्ल्स से जो साइड लाइन पे जो जब वो मिल रहे थे तो तकरीबन काफी कुछ 2-3 मिनट तक बड़ी तफसीली उनसे गुफ्तगू, बड़े हमने देखा कि बड़े मुस्कुरा के जो किंग चार्ल्स हैं वो शहबाज शरीफ से बात कर रहे थे और एक बड़ा अच्छा तासुर गया। और हमने जो उनकी कंफर्ट लेवल था और पाकिस्तान के हवाले से और शहबाज शरीफ साहब को अगर देखें तो वो बड़े मुस्कुरा के दोनों सरबराह जो लीडर्स हैं उनके दरमियान ये बात हुई। और इस मौका पर मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट जेस्चर रहा पाकिस्तान की तरफ से। और इसी मौका पर शहबाज शरीफ साहब की जो बरतानी वजीर आजम ऋषि सुनाक, उनसे भी मुलाकात हुई, उनसे भी डिस्कशंस हुई और मुख्तलिफ ममालिक के जो सरबराह थे उनसे भी उन्होंने बात की। आज शहबाज शरीफ साहब खुद शरीक थे, सारे जो बहुत तकरीबन 2200 के करीब मेहमान थे आज के, और इसमें भी शहबाज शरीफ साहब खुसूसी तौर पर शरीक हुए। तो मैं समझता हूं कि बड़े अरसे के बाद हमने देखा कि इतना बड़ा इवेंट आलमी सतह पर यहाँ लंदन में था और उसमें पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी थी। और शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह अपने आप को वहां पे प्रेजेंट किया, ये दो तरफा जो कनेक्शन रहा तो वो भी एक बड़ी जबरदस्त चीज हमें नजर आई। अब ये तो एक हो गया जो इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव। दूसरी चीज फैजी साहब, सियासत, जाहिर बात है सियासत में तो अब मामलात ऐसे हैं कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ यहाँ पे हैं। नहीं, वो आप जावेद साहब आप कह रहे थे ना कि जी शहबाज शरीफ साहब वो नाजरीन देख भी रहे हैं, बड़ा मुस्कुरा के किंग चार्ल्स से बातचीत कर रहे हैं, लेकिन यहाँ बहुत सौ के मुंह उतरे हुए हैं कि क्यों गए हैं वहाँ पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान, और फिर ख़ास तौर पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी के गवाह जानिब के हवाले से भी बड़े तनकीद हो रही है। तो मैं मेरा ख्याल एक राउंड पूरा कर लूँ, मैं वापस आता हूँ, इसी टॉपिक पे ही बात करेंगे। फ़ारूक फैसल खान साहब, इंटरनेशनल इवेंट्स हैं उसमें पाकिस्तान को अगर खुसूसी अहमियत दी जा रही है और खुसूसी अहमियत का हामिल है हमारा मुल्क, ये हम अंदर खाते जो है वो ऐसी हरकतें कर बैठते हैं, वगरना हमारी अहमियत तो है। ऐसे प्लेटफॉर्म पे जाने के हवाले से भी तनकीद करना, या वज़ीर ख़ारजा क्यों जा रहे हैं शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में, तो ये क्या है? उधर हमें इज़्ज़त मिले, यहाँ पे सड़कें बंद कर देते हैं हम जब कोई तरक्की की बात होती है। नहीं देखें, ये तो ज़ाहिर है कि आपके इंटरनल पॉलिटिक्स के डायनेमिक्स हैं, लेकिन जब आप एक बड़े स्पेक्ट्रम पे देखेंगे तो दुनिया में हम आइसोलेशन का शिकार तो नहीं हो सकते, ना आइसोलेट होकर रह सकते हैं। तो यही आज की दुनिया में या तो दो तरफ़ा आपके मामलात चलते हैं या फिर इस तरह के इंटरनेशनल जो फोरम्स हैं उसमें आपको मौका मिलता है अपनी बात करने का भी, और उस प्लेटफॉर्म पे आप दीगर आलमी रहनुमाओं से भी मिलते हैं। अब ये दोनों जो इवेंट्स हैं इन दोनों की अपनी अपनी अहमियत है। अगर आप वो देखते हैं कि किंग चार्ल्स ने, उनकी आज हल्फबरदारी थी या ताजपोशी थी, सॉरी उनके यहाँ तो ताजपोशी है किंग की, तो पाकिस्तान जो है दौलत मुश्तरका है क्या? दौलत मुश्तरका बेसिकली उन ममालिक पर मुश्तमिल तंजीम है जो ताज बरतानिया के ज़ेरे नगी रही हैं और फिर बाद में वो इंडिपेंडेंट हो गई। और ये सालाना भी, और नाइला साहिबा ये ज़्यादा बेहतर बता सकेंगी कि कब कब इनके अजलास वगैरह होते हैं। लेकिन क्या ये हमारे लिए, हम तो 70 ममालिक के सरबराहान को अपने यहाँ नहीं मदऊ कर सकते हैं, ना वो अफोर्ड कर सकते हैं कि आप उन सबको यहाँ पे बुलाएं। लेकिन अगर हमें ऐसा एक मौका मिल गया है कि हम वहाँ पर 70 सरबराहान मुमलकत को या इससे भी ज़्यादा जो डिग्नेटरीज दुनिया में आई हुई हैं, तो हम अगर उनसे अपनी बात करें, जितने भी मुलाकात हो जाए किसी के साथ, उसमें देखिए ना शहबाज शरीफ साहब ने जो आज ट्वीट किया है उसमें नौजवानों को बाइख्तियार बनाने की बात है, ख़वातीन के हवाले से और अक़लियतों के हवाले से, कर्ज़ों की बात है। मुलाकातों का यही फ़ायदा होता है ना, जो साइड लाइन की मुलाकात है या मज़ाकरात है, तो आपको ये भी पता लगता है कि भाई दुनिया अब क्या सोच रही है और दीगर मुल्क क्या आपके बारे में क्या परसेप्शन रखते हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है कि हमारे यहाँ मसाइल हैं, और ज़ाहिर है जब आप मसाइल का शिकार है तो आपके परसेप्शन दौरे हुकूमत, अगर पॉलिटिक्स की तरफ के आगे देखा जाए तो वो दौरे हुकूमत जो है उसमें हम देखते हैं कि हमारे खारजा तल्लुकात जो हैं
وہ کسی بھی ساتھ اچھے نہیں تھے. ہندوستان کی اگر ہم بات کریں تو ٹھیک ہے, دو طرفہ تعلقات ہیں, اگر وہ چاہے گا ہندوستان تو پھر پاکستان بھی کرے گا, لیکن اس کے لیے ایفرٹس بھی کی جاتی ہیں, کوشش بھی کی جاتی ہیں, وہ برابر ثابت نہیں ہوئی. پھر چائنا کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ کا ہم ایک امپورٹنٹ ملک ہے, اس سے ہمارے تعلقات جو ہے وہ 3.5-4 سال جو ہے بالکل زیرو لیول پہ آئے ہوئے تھے, اور سیم ہے کہ باقی دیگر سارے ممالک سے بھی. اور اگر آپ انڈیا کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ شنگھائی کانفرنس ہے ہو رہی تھی, تو پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ کانفرنس کون سی ہو رہی تھی. کیا ہم بھارت کی کسی دعوت پر وہاں پہ گئے ہیں؟ اگر یہ کہتا ہوں کہ جی اگر وہ دعوت دیتے, دیکھنا اب اپنے ہمسایوں سے منہ موڑ کے تو نہیں بیٹھ سکتے, وہ منہ موڑ کے بیٹھا ہوا ہے. پاکستان جتنی کوشش کر سکتا تھا کر لی, نہیں کرتا تو نہ کرے. لیکن اب یہ جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے, اس میں خالی انڈیا تو نہیں ہے نا, بیسک تو اس کا سارا کانسیپٹ جو ہے وہ چائنا کا, اور آپ چائنا شنگھائی کانفرنس ان کی کانفرنس میں گئے ہیں, اور آپ کا سارا کاروبار دوسرے ممالک شریک ہو رہے ہیں, دوسرے اس میں ممالک مزید شریک کو ہوئے ویلکم ہیں. کیا جا رہا ہے. اس میں ایران شریک ہوا ہے, اس میں مالدیپ ہے, اس میں اور وہ بڑھتا ہے. ممالک ہیں. شنگھائی کانفرنس کا فورم جو بڑھ رہا ہے, اب ایران اس میں شامل ہوا, اور دنیا جو ہے اب وہ یونیپولر نہیں رہی, اب نئے بلاک سامنے آ رہے ہیں. بیلاروس آنے والا ہے, اس میں نالا صاحب سے بھی اس پہ یقیناً ہم سب سے زیادہ نگاہ بھی ان کی ہے اور تجربہ بھی ان کا ہے. نالا چوہان صاحب, یہ تاج پوشی ہو, انٹرنیشنل پلیٹ فارمز ہیں یہ, اور اسی طرح شنگھائی تعاون تنظیم, اس میں خاص طور پہ وزیر خارجہ کی گفتگو بڑی دبنگ تھی. اور کل تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک وقت ہوتا تھا نا کہ ٹریفک جام ہوتی تھی ڈرامے دیکھنے کے لیے پاکستان کے, تو یہ تو حقیقی معنی میں وہ جو انٹرویو کل ہوا ہے اور بڑا جاندار, اور وہیں پہ کیا کہیں گے اس پہ؟ بہت بہت مثبت تھا. جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کا موقف بھارت کی سرزمین میں کھڑے ہو کے کہا, نہیں کیا گیا تھا پہلے. سو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی. ڈیموکریسی میں تنقید ہوتی ہے, مگر تنقید برائے تنقید ایک چیز ہے, اور تنقید برائے مثبت اصلاح اور چیز ہے. سو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ہمارا جانا کتنا مثبت رہا. آپ نے یہ بتایا کہ یہ ملٹی لیٹرل ہے, اور کسی ہندوستانی جرنلسٹ نے فارن منسٹر سے پوچھا کہ انہوں نے تو آپ سے ہاتھ نہیں ملایا, تو انہوں نے مسکرا کے کہا کہ بھئی ہم سندھ میں بھی ہاتھ نہیں ملاتے, مجھے خوشی ہے کہ انہوں نے ہمارا طریقہ کیا. اس پہ وہ جرنلسٹ کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو پاکستان کا موقف اتنے مثبت طریقے سے آئے, اور آپ دیکھیے کہ یہ 3-4 دن جو ہیں, پاکستان کتنا مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ دل میں ہے دنیا کے. آپ ایسیو میں گئے, آپ یہاں پہ ٹرائل لیٹرل کر رہے ہیں, ٹرائل لیٹرل کے ساتھ آپ کے بائیلیٹرلز بھی ہوں گے, کیونکہ دونوں فارن منسٹرز چائنیز اور پاکستانی یعنی وہ دیر بی ہیڈنگ bilateral meeting also, fourth ان کا سیشن ہے چائنا پاکستان اسٹریٹجک جو پارٹنرشپ ہے اس پہ. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ افغانستان کے ساتھ بھی صرف افغان فارن منسٹر نہیں آ رہے, وہ اپنے ساتھ اپنا کامرس منسٹر بھی لا رہے ہیں, انڈسٹری کا منسٹر بھی لا رہے ہیں, اور 4 دن یہاں رہیں گے. تو ادھر بھی یہ احساس ہے کہ پاکستان کے ساتھ روابط قوی ہوں گے تو ان کا بھی اصلاح ہے, ان کی بھی بہتری ہے. تو ساری طرف سے, اور آپ دیکھیے کامن ویلتھ میں آپ نے کامن ویلتھ لیڈرز کی کانفرنس میں آپ کے پرائم منسٹر نے پارٹیسپیٹ کیا, پاکستان کا موقف بیان کیا اتنے سارے لیڈرز کے آگے. تو الحمدللہ پاکستان کے لیے اس سے بڑا وقار کیا ہو. اظہر جاوید صاحب, پھر میں واپس آپ کی طرف آتی, جس طرح نالا چوہان صاحبہ نے یہ فرمایا ہے کہ اس سے زیادہ وقار کیا ہوگا, لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ آپ وہی سے شروع کیجئے گا. لیکن یہ کیا ہے کہ ایسے جب مواقع ہوتے ہیں تو اس پر یہ کہا جائے جی جانے کی ضرورت نہیں تھی, نہ ادھر جانا چاہیے تھا نہ ادھر جانا چاہیے تھا, اور پتہ نہیں انڈیا کو خوش کرنے کے لیے بلاول صاحب ادھر چلے گئے ہیں, امریکہ کو خوش کرنے کے لیے بلاول صاحب ادھر چلے گئے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ہم اپنے تئیں کب بہتر سوچ کے حامل ہوں گے کہ دوسروں پہ تنقید کرتے رہیں گے؟ قاضی صاحب, آپ اگر اس سیناریو کو ایسے دیکھیں کہ وزیر اعظم ہوتے عمران خان اور وزیر خارجہ ہوتے شاہ محمود قریشی,
اور اس وقت جو تاجپوشی کی جو دعوت تھی وہ عمران خان کو بطور پرائم منسٹر دی جاتی، اور جو ابھی بھارت میں جو کانفرنس ہوئی اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو دعوت بطور وزیر خارجہ ہوتی، تو کیا یہ لوگ شرکت نہ کرتے؟ اس وقت تو یہ نعرے لگائے جاتے، یہ تو دعائیں مانگ رہے تھے مودی جی، نریندر مودی جیت جائے، خان صاحب تو دعا کرتے تھے۔ بالکل وہی نا، وہ عمران خان صاحب اگر یہاں پہ آتے بطور وزیر اعظم اور اس تقریب میں شریک ہوتے تو آج تو جشن کا سما ہونا تھا پاکستان میں، تو آج تو یہ نعرے لگنے تھے، دیکھیں عمران خان نے پاکستان کو کہاں پہنچا دیا کہ وزیر جو بادشاہ اس نے خصوصی دعوت دے کے بلا لیا۔ اس حالات میں خود انسان کو سوچنا چاہیے، بطور پاکستانی سوچنا چاہیے۔ دیکھیں پاکستان پہلے، میرا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، پہلے پاکستان آتا ہے۔ جب آپ بین الاقوامی دنیا میں آتے ہیں یہاں پہ، تو یہاں پہ آپ کو ایز اے سپورٹر آف پی ٹی آئی نہیں لیا جاتا، ایز اے سپورٹر آف پی ایم ایل این نہیں لیا جاتا، آپ کو ایز اے پاکستانی ریسیو کیا جاتا ہے جب آپ اپنا گرین پاسپورٹ یہاں پہ دکھاتے ہیں۔ جو فرسٹ انکاؤنٹر ہوتا ہے آپ کا یہاں پہ امیگریشن والوں سے، وہ یہ آپ سے نہیں پوچھتے کہ آپ ہاں جی آپ عمران خان کے حامی ہیں یا نواز شریف کے، وہ آپ کا پاسپورٹ لے کے کہتے ہیں جی پاکستان کس جگہ سے آپ ٹریول، مطلب کس لاسٹ ڈیسٹینیشن کہاں سے آپ نے بورڈ کیا۔ جواد زیدی صاحب، ہمیں ان حالات میں پاکستان کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ہمیں سیاست آپ رکھتے ہیں، آپ رکھیں، آج عمران خان صاحب ریلی کر رہے ہیں لاہور میں، بڑی اچھی بات ہے، ان کا حق ہے، جمہوری حق ہے، جبکہ دوسری طرف وزیر اعظم شہباز شریف بطور پرائم منسٹر اپنی ڈیوٹی نبھا رہے ہیں۔ اگر وہ پرائم منسٹر نہ ہوتا، کوئی اور ہوتا، وہ بھی یہی ڈیوٹی کر رہا ہوتا۔ اس میں فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ اگر آج ورلڈ لیول پہ پرائم منسٹر کی ریپریزنٹیشن ہو رہی ہے بطور پاکستانی، تو بات تو پاکستان کی ہوئی نا۔ چند سال پہلے تک یہ پاکستان کے بارے میں جو دہشت گرد کے حوالے سے الزامات لگتے تھے، آج ریورس دیکھیں نا، کہ آج اسی پاکستان کے ہیڈ آف اسٹیٹ کو، پاکستان کے پرائم منسٹر کو ایک عزت مل رہی ہے۔ یا برطانیہ جیسے ملک میں آپ کو، آپ کے پرائم منسٹر کو روکا، جو اس طرح میں کل دیکھ رہا تھا جب ہم وہ گھر سے روانہ ہونے لگے، پرائم منسٹر یہاں سے شہباز شریف صاحب اپنے گھر پہ ٹھہرے ہوئے ہیں، کسی ہوٹل میں نہیں ٹھہرے ہوئے، جو ان کے بیٹے جہاں ٹھہرتے ہیں، یہ بھی انہوں نے اس حوالے سے بھی جو ہے کہ وہ اپنے گھر پہ ٹھہرے، ہوٹل میں نہیں ٹھہرے۔ جب وہ نکل گئے تو پولیس کی گاڑی نے روڈ بند کی۔ ہم نے یہاں نہیں دیکھا کہ پرائم منسٹر جو رشی سناک ہے اس کے لیے روڈ بند ہوتی ہے۔ 6 موٹر سائیکل سوار جو ہیں برطانوی پولیس کے، وہ ان کو اسکارٹ کر رہے ہیں۔ 3 گاڑیاں جو ہیں برطانیہ کی سیکرٹ سروس کی، وہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ پاکستان کو مل رہا ہے، جو پروٹوکول مل رہا ہے، شہباز شریف کو ان کی ذات کے لیے نہیں مل رہا۔ ہمیں خوشی یہ ہوتی ہے کہ جب پرائم منسٹر یہاں پہ پاکستان کا آئے تو اس کو عزت ملے، ایز اے پاکستانی ہمیں خوشی ہوتی ہے۔ اس بات پہ واویلا کرنا، ماتم کرنا، کوئی انڈیا کے پرائم منسٹر کو تو نہیں مل رہا۔ تو ان حالات میں سوچنا چاہیے کہ پاکستان کو پہلے رکھیں، آپ سیاست کو بعد میں رکھیں۔ جس طرح بلاول بھٹو نے انڈیا جا کے ان دشمن ملک میں جا کے اپنی بات کی، میرا خیال ہے کہ بہت ایک اچھا میسج گیا، ورلڈ لیول پہ گیا کہ ہم تو بات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم تو بھارت میں جا کے فنکشن میں یا کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں، یہ بھارت کا رویہ ہے کہ وہ ہمیں ایکسپٹ نہیں کر رہا۔ ورلڈ لیول پہ بلاول بھٹو زرداری نے ثابت کیا کہ وہ اپنے نانا ذوالفقار علی بھٹو کی طرح، اپنی ماں بے نظیر بھٹو شہید کی طرح کرج رکھتے ہیں بات کرنے کی، انٹرنیشنل میڈیا کو فیس کرنے کی، انٹرنیشنل فورم پہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کی۔ تو یہ دونوں پرائم منسٹر شہباز شریف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے جس طرح کیری کیا پچھلے 3-4 دن میں، وہ پاکستان کی عالمی سطح پر نیک نامی کا ہی سبب ہے، پاکستان کے موقف کو بہتر کرنے کا سبب ہے۔ لیکن چند لوگوں کی طرف سے، ایک پارٹی کی طرف سے جو واویلا مچایا گیا، وہ فضول پاکستانی جو کہہ سکتے ہیں کہ ایک ڈارک سائیڈ آف سیاست ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، ہمیں کیا ہے سینئر صحافی تجزیہ کار جناب محمود جان بابر نے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب محمود بھائی، افغانستان کے وزیر خارجہ دیگر وزراء کے ہمراہ اسلام آباد پاکستان میں ہیں، چین کے وزیر خارجہ یہاں پہ ہیں، ہمارے وزیر اعظم لندن میں ہیں، تاج پوشی کی تقریب میں شریک ہیں اور شریک ہوئے آج، اور
اس کے ساتھ ساتھ دولت مشترکہ کے رہنماؤں سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں. اس ساری صورتحال میں وہ جو ہمارا گھٹیا دشمن ہے، جو ہمارے خلاف پروپیگنڈا کرتا رہتا ہے ہندوستان، اور اس کا اظہار بھی کرتا رہتا ہے، اس ساری سچویشن میں کیسے دیکھ رہے ہیں پاکستان کی اہمیت مزید نہیں بڑھ گئی؟ مجھے تو ہندوستان سے زیادہ اپنوں پہ افسوس ہوتا ہے. یہ وہ لوگ جو آپ کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے نا، وہ سینہ تان کے ایک ایسے ملک میں کیا جہاں پہ اس کی سر کی قیمت مقرر تھی، اور وہ نے وہاں سے جا کے ان کو فیس کیا، ان کی میڈیا کو فیس کیا، اور سب سے اس طریقے سے بات کی کہ وہ مودی صاحب بھی میرے خیال میں اس طریقے سے اپنے ہی ملک میں بات نہیں کر سکتے. اور افسوس اس بات کا ہے کہ اس بات کو ہمیں سیلیبریٹ کر کے اس کا جشن منانا چاہیے تھا کہ ہم اتنے اہم ہیں کہ ہمارے اس کو یہ لوگ بچہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی اتنے سمجھدار ہیں، تو ہمارے بڑوں کی کیا حالت ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یہاں پہ خود پسندوں کی ایک تحریک ہے، ایک جماعت ہے جو انہوں نے اپنے گرد کعبہ بنایا ہوا ہے، کعبہ بنایا ہوا ہے، خود اپنے آپ کو اپنے ہی گرد طواف کر رہے ہیں. ان کو اپنے علاوہ کوئی نظر ہی نہیں آتا. جس طریقے سے انہوں نے یہ بلاول بھٹو زرداری کے دورے کو خراب کرنے کی کوشش کی، یہ انتہائی افسوسناک ہے. اور میرا خیال ہے کہ بہت جلدی ایک تو ان کا بوریا بستر بھی یہاں سے گول ہو جائے گا. ان کی مزید مجھے کوئی مستقبل بھی نظر نہیں آ رہا کیونکہ اس میں ڈیپتھ نہیں ہے. تو انڈیا کو تو چھوڑے، اس کو تو آگ لگنی چاہیے تھی کہ پاکستان کی اتنی اہمیت ہے کہ اس وقت پوری دنیا افغانستان کے معاملے پہ کسی سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں، اور افغانستان کا مسئلہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر بیٹھ کے اس سے بات ہو رہی ہے اور تمام دنیا یہ دیکھ رہی ہے. اور اس وقت یو این کا بڑا بھی اب یہ کہہ رہا ہے کہ یار ہم افغانستان کو اس طرح چھوڑ دی تو نہیں سکتے. وہ خود بھی اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ انتہائی اہم ہے، اور آپ کے گھر میں یہ تمام مسائل حل ہو رہے ہیں. بڑے بڑے لوگوں کے، بڑے بڑے ملکوں کے جو ہے وہ وزرائے خارجہ آپ کے یہاں آ رہے ہیں، یہاں بیٹھ کے بات کر رہے دنیا سے. اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے؟ پاکستان کی اہمیت ہمیشہ سے تھی، اور پاکستان کی یہ مشکلات بھی جو ہے تو یہ اس کی اپنی اہمیت کی وجہ سے ہیں. اگر پوری دنیا نے اس وقت اس کے ارد گرد معاشی ناکہ بندی کی ہوئی ہے تو وہ بھی پاکستان کی اہمیت کی وجہ سے ہے. اگر وہ سیاسی طور پہ اسے خراب کرنے کی کوشش کریں وہ بھی پاکستان کی اہمیت کی وجہ سے ہے. اگر پاکستان کو قرضہ نہیں مل رہا اور اس کے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا ان کو خدشہ ہے وہ بھی پاکستان کی اہمیت کی وجہ سے ہے. ہر چیز پاکستان کی اہمیت کی وجہ سے. پوری دنیا کو پاکستان کی اہمیت سے پتہ ہے، صرف اپنے لوگوں کو نہیں پتا. ان لوگوں کو نہیں پتا جو پاکستان کو لوٹ کے کھا جاتے ہیں، وہ کسی بھی جماعت میں ہو، وہ صرف ایک انسان کی بات نہیں کر رہا. جس نے بھی کھایا ہے پاکستان کو، وہ ظالم جو ہے ان کو پاکستان کی اہمیت کا نہیں پتا. اللہ نے پاکستان کو اہمیت دی ہے اور اس وقت پاکستان انتہائی اہم ہے، چل رہا ہے. نہ صرف پوری دنیا میں ان کی انگیجمنٹ ہے بلکہ دنیا یہاں آ کے اس سے بات کرتی ہے. اور افغانستان کا معاملہ جو ہے نا پوری دنیا کے لیے اس وقت وہ ایک سینٹر بنا ہوا ہے، تو اس کی اہمیت بھی پاکستان ہی اسے حل کر سکتا ہے. پاکستان نے ہمیشہ اسے حل بھی کیا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو اپنی گریبانوں میں ضرور جاننا چاہیے جو انڈیا کے علاوہ بھی ہیں کہ یار یہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو اگر وہ تھوڑی سی سمجھ رکھتے ہو، لیکن سمجھ تو انہوں نے پتہ نہیں کسی کو گروی دے دی ہے، کسی کو دے دی ہے کہ لے لیں یہ آپ کے مفت میں آپ کی ہو گئی ہے. وہ اپنے ہی ملک پہ اپنے ہی ملک پہ تھوک رہے ہیں. اور یہ ایک ایسا وقت ہے کہ سب کو اس پہ خوشی کا اظہار کرنا چاہیے. اپنے انڈیا کا درد تو سمجھ آتا ہے، سمجھ نہیں آتی تو اپنوں کی نہیں آتی کہ ان کو کیا تکلیف ہے. ہاں بہت شکریہ محمود جان بابر صاحب، آپ کی چونکہ وہ کلیئر اس طرح سے نہیں تھی تو اس لیے ورنہ مزید سوال بھی کرتے. شلوار قمیض پہن کے جب کوئی لیڈر کہیں جاتا ہے تو اس پہ بہت زیادہ ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا، تعریفوں کے پل دیکھے. بلاول صاحب بھی تو شلوار پہن کے گئے تھے لنگی والوں کے سامنے، تو یہ کیسا تھا؟ یہ دیکھو نا، اس میں تو دو مین میسیج تو یہی کہ وہ اپنے قومی لباس میں گئے. اور پھر اگر انٹرنیشنل فورمز کی زبان پہ آ جائیں کہ جی فارمل ڈریس اور انفارمل ڈریس، یہ ان کے کانفیڈنس کا مظہر تھا. یہ ٹائی لگانا یا سوٹ پہن کے جانا یہ کوئی کانفیڈنس کیوں نہ ہو بلاول بھٹو کو، جس طرح یہ محمود جان گئے بھی تو ہندوستان میں ہے نا، ہندوستان میں دیکھیں نا کہ یہ چیز انہیں
अपने नाना से मिलती आ रही है। हम मरूसी सियासत की और मरूसियत की बड़ी मुखालफत करते हैं, लेकिन कल जिस तरह हमने उन्हें देखा, जिस तरीके से वो एज ए फॉरेन मिनिस्टर, या मैं तो ये कहूँगा तो लगता है कि जो फ्यूचर हुक्मरान तैयार हो रहे हैं, सियासत उनके घर की, जब से वो पैदा हुए अपने घर में उन्होंने सियासत देखी है, उन्हें इंटरनल पॉलिटिक्स कैसे डील करना है, कैसे नहीं करना। लेकिन एक ऐसा नौजवान जो एक वो कहते हैं कि लंबी रेस का घोड़ा साबित हो सकता है, और उससे हम मुल्क फ़ायदा उठा सकता है, और उसकी ग्रूमिंग ऐसे की गई है, उसकी ट्रेनिंग ऐसे हो रही है। ये हालात ज़ाहिर है कि वो बड़े घर में पैदा होते लिहाजा उनकी, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि बड़े घर में पैदा होने वाला बड़े लीडर की औलाद भी वैसी चल रही हो। और जिस तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें देखना, ये दहशत गर्दी की जब बात की गई, ठीक है हम पे इल्ज़ाम लगता है, लेकिन फौरी तौर पे बगैर एक लम्हा सोचे, अगर आप मुझे कोई सवाल करें, हम रोज़ हालांकि ये कर रहे थे, एक लम्हा तो हम सोचते हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि आप सवाल कैसे कर रहे हैं जो खुद दहशत गर्दी का शिकार है। या एग्जैक्टली, कि उसकी वालदा और ये तसलसल जो है दहशत गर्दी के खिलाफ उनके यहाँ, उनकी जमात के यहाँ, उसका तो वो शिकार रहे हैं। कुलभूषण यादव कौन था? ये उधर से बात की बात है। कुलभूषण यादव का उन्होंने पूछा, फिर वो समझौता एक्सप्रेस का पूछा कि जब यहाँ पे ये सारा कुछ हुआ तो ये खिलवाड़ के मीज़ ये कोई मैं नहीं, ये बिल्कुल हम लोग जो है ना अपनी अंदरूनी सियासत की वजह से बहुत सतही चीज़ें जो है बातें लगाना, लेकिन जो औरों की तारीफ करते थे, इस पे तारीफ के दो जुमले बोलने में हर्ज नहीं है। लेकिन उल्टा, मैं कल एक और चैनल पे था तो वहाँ पे भी यही सवाल किया गया जी कि जी ये, और कहा, अच्छा मैं हैरान हूँ, बड़े नामी ग्रामी दानशूर वो ये कह रहे थे कि राहुल को नहीं जाना चाहिए था, ये इंडिया को खुश करने का एक तरीका है, और चैनल्स पे बैठ के मैं आपकी तवज्जो इसी इल्ज़ामात की तरफ दिलाता हूँ। हमारे पॉलिटिशियन जो है ना, ये बगैर सोचे समझे इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देते हैं, और ये इन्हें ये ख्याल नहीं रहता कि कल को हालात जो है ना वो मुख्तलिफ हो सकते हैं। अगर हम 20-25 साल टाइम निकाल लें, कितना, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पहली दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनी थी, तो राजीव गांधी जो है वो पाकिस्तान आए थे, तो एक छोटा सा इशू जो है कि जी कश्मीर हाउस का बोर्ड जो है वो हटा दिया गया, और उस पर इतनी तनकीद हुई उनके जो मुखालफिन थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह सारे वो जो है एक है, और आज वही सारे जो उनकी वालदा पे जो था एतराज़ के, वो कश्मीर हाउस का बोर्ड उतार दिया गया। आज बशमूल मेरे सब जो है उनके बेटे की जो है कारकर्दगी पे, रतबुल सान के यार बड़ी अच्छी कारकर्दगी। तो ये हमें इंटरनल पॉलिटिक्स को एक तरफ रखना, इधर और बड़े मौके हैं। एक और भी शख्सियत हैं जो आजकल जमान पार्क में ही रह रहे हैं, और उनके हवाले से भी इल्ज़ाम थे कि उन्होंने पता नहीं कितनी फहरिस्तें दे दी थी, वो फिर किसी दिन बात करेंगे उस पर, और एतजाज़ हसन साहब के हवाले से। नायरा साहिबा, बिलावल भुट्टो जब जा रहे थे उससे पहले उन्होंने मुखालफिन से भी, मतलब सराजुल हक साहब से भी, दीगर जमातों के कायदीन से भी बात की कि मैं इस प्लेटफॉर्म पे जा रहा हूँ, ताकि ये एक मैसेज जा सके कि पूरी कौम का एतमाद लेकर मैं आ रहा हूँ। इसको कैसे देखना चाहिए? इसको देखना चाहिए कि किस तरह से उन्होंने दुश्मनों को भी और दोस्तों को भी ये एहसास दिलाया कि वो कोई अपनी बात नहीं करने जा रहे, पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं एज फॉरेन मिनिस्टर। और उधर भी इंटरव्यू में भी कहीं वो अगर अपनी पार्टी की बात कहते थे तो वो कह रहे थे कि ये हमारी पार्टी का मौक़िफ़ था, लेकिन ये एज पाकिस्तानी मौक़िफ़ मेरा ये है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आप वो डिस्टिंक्शन ड्रॉ करें कि व्हेन इट इज़ पाकिस्तान, उसमें सब एक है। यस, पार्टी मैनिफेस्टोज, पार्टी एजेंडाज कैन बी डिफरेंट, बिल्कुल ठीक, लेकिन उन्होंने वो डिस्टिंक्शन की। जिस तरह किसी जर्नलिस्ट से उन्होंने पूछा, उनसे पूछा गया तो कि जी आपकी पार्टी के बारे में तो कहा जाता था कि भारत से रवाबित का, उन्होंने कहा हाँ हम हमेशा से चाहते थे कि पड़ोसी मुल्क से अच्छे रवाबित हों, लेकिन जो भारत का रवैया है और जो उन्होंने 2019 के बाद 5 अगस्त के बाद जो कुछ किया, मेरे पास कोई स्पेस नहीं है इसमें। जब तक भारत अपने जो इक़दामात हैं उनको दुरुस्त ना करे, 2019 से पहले 5 अगस्त से पहले के जो स्टेटस था उस पर नहीं लाते तो हम भी बात नहीं कर सकते। अगर आप हमें क्रॉस बॉर्डर की बात कर रहे हैं तो आप बताइए कि गुलबदीन यादव कैसे वहाँ पहुँचा, कौन कर रहा है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म।
اور انہوں نے بڑے ہی مدبرانہ, حالانکہ ہی از اے ینگ فارن منسٹر, بٹ ہی ہیڈ اے ویری میچور اپروچ in responding to the Indian journalists. دوڑاتے ہوئے جائیں گے, اور تو اس سے خطے میں پاکستان کو کیا کیا فوائد ہوں گے؟ اس کے ملٹی فیسٹڈ فوائد ہیں. دیکھیے, ایک تو یہ کہ جو آپ کے پڑوسی کا موقف تھا کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرے, وہ نگیٹ ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ جو انٹرنیشنل ارینا میں جو نئے الائنسز اور جو پالیٹکس ہو رہے ہیں, ان کو بھی یہ ڈیفائی کرتا ہے کہ ٹھیک ہے, اب آپ دیکھیے آئی ایم ایف کے ساتھ کیا ہوا. میرے خیال میں, اگر آپ میری ذاتی, آئی ایم ناٹ این اکانومسٹ, لیکن میری ذاتی رائے میں آئی ایم ایف نے اپنی کریڈیبلٹی خراب کی ہے. کیونکہ اگر وہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن جو کہ میرٹ پہ ایشوز کو ڈیل کرتا ہے, تو انہیں اس طرح کے پوائنٹس نہیں بنانے چاہیے تھے. اور چین کے ساتھ آپ کے جو روابط مزید اسٹرینگتن ہوئے, اور ابھی جو آپ کی یہ 4th راؤنڈ آف جو اسٹریٹجک ڈائلاگ ہو رہی ہے, اور اس کے ساتھ ان کے ساتھ اکنامک اور کمرشل اور ٹریڈ اور سی پیک اور بی آر آئی کی باتیں ہو رہی ہیں, اور یہ آپ ٹرین کی جو بات کر رہے ہیں, آپ اپنے قدموں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں. اور یہ ایک الٹرنیٹیو سسٹم جو ہے, بیسکلی یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ برٹن ووڈ سسٹم اب ویلڈ نہیں رہا. آئی ایم ایف کا یہ فیلئر ہے, آئی وڈ سے. اور اب آلٹرنیٹ سسٹمز جو ہیں وہ ایوالو ہو رہے ہیں, زیادہ پروگریسو ہیں, زیادہ آپ دیکھیے چین کی جو اچیومنٹس ہیں پاورٹی ایلیویشن میں, جی, آپ اس ماڈیول کو فالو کرنا چاہتے ہیں کیونکہ آپ کے ہاں بھی غربت بہت ہے. آپ مل کے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں, آپ عوام کی سوچ رہے ہیں, آپ اس خطے کی عوام کا سوچ رہے ہیں, نہ صرف پاکستان کی عوام کا. تو یہ ایک میرے خیال میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز, یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے دنیا میں. یہ جو آپ الائنسز دیکھ رہے ہیں, صرف ریجن تک نہیں ہے, ان کا امپیکٹ انٹرنیشنل سسٹم پہ ہو رہا ہے, اور میرے خیال میں مثبت ہو رہا ہے. اور جو وہ پہلے کی مونوپلیز اور وہ جو ایک انداز فکر تھا, جو طریقہ کار تھے, وہ اب ریڈنڈنٹ ہو رہے ہیں, اور شاید ان کو بھی اسی لیے فکر پڑی ہوئی ہے. یہ فکر تو پڑی ہوئی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اگر جاوید صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوں کہ اگر بھائی آپ جو بات کر رہے تھے کہ تاج پوشی بھی, دولت مشترکہ کے رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی, لیکن نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی ایک ملاقات ہو گئی, ابھی بھی شاید آپ بتا رہے تھے کہ جاری ہے یا ہوئی ہے تفصیلی ملاقات, تو اس میں کیا کیا باتیں آپ تک آئی ہیں؟ آپ کی بھی ملاقات ہوئی ہے میاں صاحب سے بڑی تفصیلی, تو کیا کہیں گے اس پہ؟ جی بالکل, شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ مسلم لیگ نون کے صدر بھی ہیں, اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف یہاں ہیں. تو جب بھی وہ یہاں آتے ہیں تو ملاقاتیں ہوتی ہیں. 2 تفصیلی ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کی, اور اس ملاقاتوں میں ایک بات تو طے ہو گئی ہے کہ الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے. اس پہ کسی قسم کا کوئی دباؤ جو ہے وہ نہیں لیا جائے گا. اور دوسری اہم بات, سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف جو مقدمات چلے تھے 2017 سے لے کے, جس طرح مینج ان کو کیا گیا, جس طرح پاناما کے نام پر ان کو اقامہ پر سزا ہوئی, اور اس میں جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا رول رہا, اور شوکت عزیز صدیقی صاحب کی جو گواہی آئی, اور ان تمام حالات میں یہ ان چیزوں کو اب سیریسلی دیکھا جائے گا مسلم لیگ نون کی طرف سے. اب آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ مسلم لیگ نون جو اب تک تو جمہوریت کی بحالی کے حوالے سے یا اپنے مختلف معاملات پہ کرتی رہی, لیکن اب اصل ٹائم نواز شریف جو ان کے قائد ہیں ان کو انصاف دلوانے کا بھی ہے. نواز شریف کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئیں, اس کی بیٹی کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں, جس طرح ان مائنس نواز شریف کرنے کے لیے جو کچھ کیا گیا عدلیہ کے ساتھ مل کے, اور جس میں جو علم بردار رہے اس سارے معاملے میں ثاقب نثار صاحب,
जिस तरह फैज हमीद साहब ने मैनेज किया इन तमाम मामलात को, शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का इंटरव्यू ने वो खोल किया। अब मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला किया कि इन तमाम मामलात को हाईएस्ट लेवल तक लेके जाया जाएगा, नवाज शरीफ की बेगुनाही को साबित किया जाएगा। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि जब तक नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे तब तक पाकिस्तान में मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आएंगे। नवाज शरीफ साहब का जो मुकदमा है बड़ा सादा है, उसको अगर देखें तो उनकी बेगुनाही के बहुत सारे सबूत मिल चुके हैं। अरशद मलिक जज जो हैं उन्होंने अपने वीडियो कन्फेशन में बताया कि उनको किस तरह मजबूर किया गया सजा देने पे। राना शमीम जो चीफ जस्टिस जीबी थे, उन्होंने बताया कि किस तरह साकिब निसार साहब हुक्म दे रहे थे कि क्या करना है। अब साकिब निसार साहब के हवाले से भी बहुत सारी चीजें आई हैं। तो इन तमाम हालात में शहबाज शरीफ साहब की और नवाज शरीफ साहब की जो ये मुलाकात थी बड़ी अहम थी। और आइंदा नवाज शरीफ को इंसाफ दिलवाने के लिए एक मुझे जो नजर आ रही है तहरीक, वो आएगी और नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से लाए अमल तय किया जाएगा। और मुस्लिम लीग नून का जो सरबराह है उसके बगैर एक देखिए लेवल प्लेइंग फील्ड आपको नहीं मिल सकती। इमरान खान साहब अपनी पार्टी तहरीके इंसाफ की फुल फ्लैज कैंपेन कर रहे हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून को अपनी सरबराह से महरूम है। ये सारी चीजें डिस्कस हुई हैं आइंदा आने वाले दिनों में, जिस तरह और खासतौर पर चंद दिनों में शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह एक अग्रेसिव रवैया अख्तियार किया, हम उनको समझते थे कि बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि ये म्याना रवि से चलने के कायल है। और देखा भी हमने उनको मामलात को सुधारने के लिए जहां उनको जरूरत पड़ती थी वो एक म्याना रवि वाला जो अपना रवैया अख्तियार कर। लेकिन अब उन्होंने भी वो जो इस तरह खुल के सामने आए और जिस तरह उन्होंने पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है उसके लिए बात की है, मेरा ख्याल है कि आने वाले दिन आप देखेंगे कि पार्लियामेंट को मजीद इज्जत मिलने जा रही है और बहुत सारे मामलात जो हैं वो मजीद बेहतर होने जा रहे हैं। सही। फारूक फैसल खान साहब, आज आप रास्ते से गुजर के आए हैं, ये एक जानब रैलियाँ उसकी ऐलान था, 2-3 दिन पहले तक ये कहा जा रहा था कि हाय अल्लाह मैं उठ नहीं सकता या मसला है या पहुंच नहीं सकता। मेडिकल बोर्ड थे शौकत खानम के और रैलियों की क़यादत भी हो रही है। वही मुझे ब्रादर सुहेल वड़ाज जी याद आ जाते हैं कि क्या ये खुला तजाद नहीं है? सियासत तो आपकी ज़ाहिर है तजादात से भरी पड़ी है। ये रैलियाँ निकालना ये सारा देखिए हर पॉलिटिकल पार्टी का, हर पॉलिटिकल लीडर का हक है कि वो अपने मकसद के लिए रैलियाँ भी निकाले, लेकिन वो रैली जो है वो इस मकसद उससे दूसरे को तंग नहीं होना चाहिए। पहली तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि आप इन रैलियों से मकसद क्या हासिल करना चाहते हैं, इन जुलूसों से मकसद क्या हासिल करना चाहते हैं। आपकी सारी जो पॉलिटिकल मूवमेंट है, आप इलेक्शन चाहते हैं ना। अच्छा, आप साल पहले जब आप अदम एतमाद की वजह से फारग हुए तो आपने एक स्ट्रेटजी बनाई कि मैं इस्लामाबाद पे कब्ज़ा कर लूँगा और इलेक्शन होगा, लॉन्ग मार्च का अनाउंसमेंट किया और भी कई स्ट्रेटजीज बनाई, लेकिन कोई स्ट्रेटजी भी जो वो कामयाब नहीं हो सकी और आप अर्ली इलेक्शन नहीं ले सके। आपने अपनी हुकूमतें भी ख़त्म कर दी खुद ही और उस पर भी आप अर्ली इलेक्शन नहीं ले सके। और जिन तारीख़ों पर आप इलेक्शन लेना चाहते थे, जो बाद में जो तारीखें आई भी, उस पर भी इलेक्शन नहीं हो सका। और अब मामला सिर्फ 2 माह का रह गया है। आप मज़ाकरात, आपकी पार्टी मज़ाकरात भी कर रही है, आप कोर्ट में भी है, और अगर ये आप इलेक्शन नहीं ले सके तो आपकी ये सारी 1.5 साल की एक्टिविटी जो है वो ज़ाया गई। आप अपने कारकुनों की भी जो है तवानाइयाँ और अपने वसाइल भी वो खर्च कर रहे हैं, और लोगों का गम और गुस्सा। अगर आज मुझे तकलीफ़ हुई है आते हुए कि अगर मुझे ये रास्ता जो मुझे 30 मिनट में तय करना था, अगर मुझे 2.25 घंटे लगे हैं और मतलब खाम खा के, और ये लोग जो हैं वो ठीक है रैली निकाल रहे हैं, वो आएंगे नहीं, लेकिन नारे लगाएंगे और वापस चले जाएंगे। एक तरफ आज की रैलियों का मकसद आपको पता ही है, दूसरी तरफ हम ये देखें कि अदालत बुलाए, मैं नहीं आना, लेटर दे दो, वकील पेश कर दो, नहीं आ सकता, तो वो भी अदालतों की जो है वो इज्जत नहीं है कि जो बुलाए तो पहुंचा जाए। अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं ज़्यादा खुल के बात कर सकता हूँ कि अगर अदालत के मामले में अगर आप पे कोई हरफ ना, मैं तो शायद ठीक है इस वक्त आपके स्टेट उस पर आया हुआ हूँ, लेकिन मैं बहुत मुहतात अंदाज से यही कि आप इन्होंने जो ये दोस्त लंदन से जो कह रहे थे कि पार्लियामेंट की इज्जत, हमारी तो ख्वाहिश है कि तमाम अदारों की इज्जत जो है ना वो, लेकिन ये कोई अच्छा नहीं लगता। आप अगर सोशल मीडिया देख लें या दूसरे कई जो प्राइवेट चैनल, उसमें जिस तरीके से अदलिया को
اور ججز کو جس طریقے سے پکارا جا رہا ہے، جس طریقے سے ان کا کردار جو ہے زیر بحث آ رہا ہے، جس طریقے سے ان کی آڈیوز جو ہے منظر عام پہ آ رہی ہیں یا ان کے اہل خانہ کی آ رہی ہیں، میں اس چیز پہ نہیں کہتا کہ یار وہ اوریجنل ہے یا لیکن آپ کے اہل خانہ، آپ کا کردار، آپ کا کنڈکٹ اور آپ کی اولاد کا کنڈکٹ جو ہے وہ جس طریقے سے زیر بحث آ رہا ہے وہ کوئی باعث فخر تو نہیں ہے. اور وہ یہ سارا کنڈکٹ صرف کسی ایک شخص کے نہیں، اگر چیف جسٹس یا کسی سینئر ترین جسٹس یا اس کے بعد والے جسٹس، اگر ان کے سارے چیزیں معاملات جو ہے وہ سامنے آتی ہیں، یہ تو سارے اداروں کو چاہیے خان جی، سارے اداروں کو چاہیے کہ ملک اور اداروں کی عزت تو ڈیفینیٹلی رکھنی چاہیے، اور ہم نے اپنے عمل سے ہی رکھ سکتے ہیں. اور دیکھیں نا یہ اب یہ جو کچھ ہوا سپریم کورٹ میں گزشتہ 3 ماہ میں، کبھی اپنی مرضی کے بینچ بنانا اور سینئر موسٹ جج کا جو نہ آپ کے 37 بینچز میں آپ نے ان کو شامل ہی نہیں کیا، اور ایک مخصوص جج ہیں جو مخصوص کیس سن رہے ہیں، تو اس پہ پھر حرف تو اٹھتا ہے. نائلہ چوہان صاحبہ یہ مجھے بتائیے گا، آج کل جیسے پہلے آپ نے خود بھی فرمایا نئے بلاکس بن رہے ہیں بین الاقوامی سطح پہ، اور کل شاہ زین بگٹی صاحب یہیں بیٹھے تھے تو وہ اس ٹاپک جو خاص اب بات کر رہے تھے، اس سے میں تو آپ کو کسی اور ٹاپک پہ رکھنا چاہ رہا ہوں، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جہاں ہمارا فائدہ ہے ہمیں اس طرف جانا چاہیے، بیڑوں کا انتظار اب نہیں کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ بالکل درست ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ بھی اسی کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد خود کرتا ہے. یہ آپ کا ایمان بھی ہے اور آپ کی ضرورت بھی ہے. آپ دیکھیے جب آپ پہ نیوکلیئر کے اوپر 1974 کی بات کر رہی ہوں، جب انہوں نے اسمائلنگ بدھا بنایا تھا، بدھا تو پتہ نہیں اسمائل کیا ہوگا اس نے یا نہیں، بٹ دا پوائنٹ از کہ آپ کے اوپر سینکشنز لگا دی گئی تھی. ان سینکشنز میں آپ نے اپنے قدموں پہ کھڑا ہونا سیکھا، اور آپ کو یہ یقین ہو گیا کہ آپ تنکوں کے سہارے نہیں جی سکتے، بیساکھیوں کے سہارے نہیں جی سکتے. تو اس نے آپ کی خود مختاری کو بڑھایا. صحیح. میرے خیال میں یہ جو ابھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ بھی آپ کی انشاءاللہ خود مختاری کو بڑھائے گی. انشاءاللہ. تھوڑا سا ہمیں کمر باندھنی پڑے گی، تھوڑا سا اپنے آپ کو فوکس کرنا پڑے گا اپنے مسائل پہ، کیونکہ یہ جو ڈائیورژنز ہیں یہ آپ کو فوکس ہٹا دیتی ہیں، اور اس وقت ہم افورڈ نہیں کر سکتے. نائلہ جی ہم فیس بھی یہ کر رہے ہیں کہ بھئی اپنی ایک پالیسی بنائیں اور مستقل بنیادوں پہ بنائیں. حکومت جو بھی آ جائے الیکشن کے بعد، لیکن وہ پالیسی چلتا تبدیل نہیں رہے، ہونی سلسلہ چاہیے. چلتا رہے، قوم آگے بڑھتی رہے. کوئی بھی اس کرسی پہ ہو یا اس کرسی پہ ہو، ملک کے مفاد پرائمری ہونے چاہیے، اور جو بھی حکومت ہو وہ پالیسیز ایسی بنائے کہ میں رہوں نہ رہوں یہ ملک رہے، اور اس ملک کے فوائد جو ہیں وہ سامنے آئیں. وہ سامنے آئیں. تو اس لیے میرا تو یہی مطلب ویو ہے کہ انسٹیٹیوشنز کی رسپیکٹ ضروری ہے، فوکس ضروری ہے، اور اب یہ بیساکھیوں پہ ہمیں چلنا جو ہے اس کو چھوڑ دینا ہی بہتر ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ ایک وسیلہ بنا دیے کہ چلو اب ہم خود اپنے وسائل کو استعمال کریں. اور اب میں سن رہی تھی ہمارے کئی لیڈرز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ابھی جو 10 بلین کے ریزروز ہیں ہم ان کو استعمال کریں گے، اور اس سے ہم اپنی جو خود مختاری ہے اقتصادی اس پہ گامزن ہوں گے. وہ ہونی چاہیے نا، ورنہ تو دوسروں کی شرائط ہی ہوں گی نا. ایگزیکٹلی. وہ آپ ہمیں خود ہی کھڑا ہونا پڑے گا اپنے پیروں پہ، اور اس قوم کو بھی تھوڑا سا حوصلہ بھی دینا پڑے گا. جی. اچھا جاوید صاحب، یہ جو بات چلے آخر میں جب یہ ہو رہی ہے بلاکس بن رہے ہیں، کدھر جانا ہے، کیسے جانا ہے، سب سے پہلے جس طرح نائلہ چوہان صاحبہ فرما رہی ہیں ہمیں اپنے فوائد دیکھنے ہوں گے نا. کب تک ہم دستے نگر رہیں گے، کب تک ہم دوسروں کے پہ نظریں رکھیں گے کہ کچھ دے دیو تو گزارا کر لیے؟ یہ کب تک چلے گا؟ ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا. اور یہی وجہ تھی کہ نواز شریف صاحب بھی باہر کر دیے گئے، اور پھر ہم نے دیکھ لیا وہ سیاہ رات بھی ہم نے بھگتا لی. اب کیا نظر آ رہا ہے؟ جواد ثانی صاحب، ہم نے ماضی میں غلطیاں کی ان سے سیکھنا ہوگا. ہمیں یہ سیکھنا ہوگا کہ جب ہم ایک چلتی ہوئی جمہوریت، ایک منتخب وزیر اعظم کے خلاف سازش کرتے ہیں اور اس سازش کو پایا تک
तकमील तक पहुंचाने के लिए हम पाकिस्तान का मफाद भूल जाते हैं। जब हम देखते हैं कि चाइना का सदर आ रहा है और एक सियासी जमात किसी के कहने पे, किसी के इशारे पे धरना देके बैठ जाती है, तो वो चीनी सदर नहीं आ पाता। जब हम ये देखते हैं कि सीपेक का मंसूबा जो पाकिस्तान में खुशहाली ला रहा था, उसको बंद करने के लिए एक मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ साजिश करके उसे पनामा के नाम पर इकामा के जरिए न सिर्फ निकलवाया जाता है तो वजारत उज़्मा से, बल्कि उसको बिहाइंड द बार जेल भेज दिया जाता है बेटी के साथ। जब तक हम इन चीजों पे सबक नहीं सीखते, जब तक हर इदारा अपने डोमेन में रह के अपना काम नहीं करता, तब तक पाकिस्तान के मामला बेहतर नहीं हो सकते। अगर अब एक इदारे ने सीख लिया है और उसके सरबराह ने सबके सामने कहा कि अब हम ये काम नहीं करेंगे, तो मेरे ख्याल जो दूसरा इदारा है उसको भी सीखना चाहिए, उसको भी देखना चाहिए कि पाकिस्तान चलाने के लिए सबको मिल के काम करना होगा, उसको भी देखना होगा कि यकीनन सबको देखना होगा। बहुत शुक्रिया आज़र जावेद साहब आपके वक्त का। फारूक फैसल खान साहब, थैंक यू वेरी मच। नायला चौहान साहब, मैं मुश्कुर ममनून हूँ, और फिर मैंने इस तरह जान के किया है ताकि वो ना बने। अल्लाह ताला हम सब के हाल पे रहम करे। बहुत शुक्रिया आपका। ये बात तो तय है, कोई शख्स हो, फर्द हो, इदारा हो, आइन के ताबे होगा, कानून के ताबे होगा, और कोई मावरा नहीं है, कोई मा फौकुल फितरत नहीं है।